अस्सलाम वालेकुम। दो तरह के लोग आते हैं मेरे पास जिनको लोगों की परवाह होती है। कुछ लोग होते हैं जो कहते हैं कि लोग क्या कहेंगे, और एक और एक्सट्रीम तरह के लोग आजकल होते हैं जो कहते हैं कि हमें परवाह नहीं है। तो दोनों एक्सट्रीम के लोगों को मैंने देखा है कि उनके अंदर डिप्रेशन होता है, एंजाइटी होती है, उनकी सेल्फ एस्टीम कम होती है। हालांकि वो कह ये रहे होते हैं कि हमें लोगों की परवाह नहीं है, लेकिन जो उनका इनर सेल्फ होता है वो इस बात को बहुत बुरी तरह से टच करता है कि उनको लोगों की परवाह होती है। एक्चुअली होता क्या है कि जो इंसान जिस माहौल में रेज होता है, चाहे वो हम किसी गांव में रेज हो रहे हों, या किसी बड़े शहर में हो रहे हों, या अमेरिका में हो रहे हों, तो हमारे साथ साथ हमारे एक तो ओवरऑल कल्चर चलता है, एक हमारे घर का कल्चर चलता है जो हमने पहले 10 12 15 सालों में देखा होता है, जो हमने अपने वालदैन को देखा होता है, अपने दोस्तों को देखा होता है, अपने फ्रेंड्स को, जो भी आपके इर्द गिर्द के लोग होते हैं उनको देखा होता है। अब एक स्टेज आती है, यूजुअली बच्चे क्या करते हैं जब वो हाई स्कूल से निकलते हैं या हाई स्कूल में होते हैं तो उनमें चेंजेस आनी शुरू होती हैं। तो कह लें कि कुछ तरह के लोग होते हैं जो रिबेलियस हो जाते हैं। रिबेलियस होने का मतलब ये होता है कि या तो हमने बहुत ज़्यादा टेकन केयर करनी है या हमने बिल्कुल टेकन केयर नहीं करनी है। दोनों ही कॉग्निटिव डिसोनेंस क्रिएट करती हैं। तो बात ये होती है, हम ये बात कहते हैं कि आपको अपनी ज़िंदगी में बैलेंस क्रिएट करना चाहिए। एक तरफ ये है कि लोगों की आपको परवाह नहीं होनी चाहिए जब आप कोई भी काम अपनी वैल्यूज़ के हिसाब से कर रहे हैं, अपने अपने किसी भी कोई भी आपने कल्चरल वैल्यू नॉर्म्स बनाए हुए हैं, और ये कि सिर्फ़ और सिर्फ़ इस वजह से कि लोग क्या कहेंगे, हमें ये अच्छाई करनी है, हमें लोगों के सामने अच्छा बनना है, हमें लोगों को अच्छा कहना है ताकि लोग हमें अच्छा कहें। उसके लिए अगर हम कुछ चीज़ों को करते रहेंगे तो वो डेफ़िनेटली हमारे अंदर डिसोनेंस क्रिएट करेंगे। मेरे पास एक पेशेंट आई थी, बहुत परेशान थी, उनको एंग्ज़ायटी रहती थी, डिप्रेशन रहता था, कोई काम नहीं कर सकती थी, और कहती थी बोर्डम बहुत है, मेरे दिल में परेशानी बहुत है, मेरे पास सारा कुछ है लेकिन इसके बावजूद जो है ना, मेरे पास मज़ा नहीं है, सुकून नहीं है, या ज़िंदगी में कोई पर्पस नहीं लगता है। करती क्या थी वो कि उनको छोटी-छोटी बातों पे, वो पहन कैसे रही हैं, खा कैसे रही हैं, चल कैसे रही हैं, वॉक कैसे कर रही हैं, जा कैसे रही हैं, उनके बच्चे क्या करेंगे, हर चीज़ को वो इस पर्सपेक्टिव में देखती थी कि लोग क्या कहेंगे। उन्होंने अपनी ज़िंदगी के पूरी के पूरी लाइफ़ को एम्बेडेड किया हुआ था इससे कि लोग क्या कहेंगे। उससे क्या होता था, उनके अंदर वो कॉग्निटिव डिसोनेंस क्रिएट हो जाता था, जिसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ गई थी उनके रिलेशनशिप में। उनके रिलेशनशिप में ना सिर्फ ये कि वो उनके अपने बच्चों के साथ, अपने हस्बैंड के साथ, अपनी फैमिलीज़ के साथ उनके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आती थी, क्योंकि वो हमेशा बच्चों को क्या कहती थी, लोग क्या कहेंगे, मैं ये करती हूँ, मैं ये करती हूँ, मैंने तो लोगों को, बच्चों को बातें करती थी, आज मेरे बच्चे ये बात कर रहे हैं, आज मेरे साथ ऐसा हो रहा है, क्योंकि लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते कि कल को इनके साथ भी ऐसा होगा। अगर आप अपने बच्चों को रेस करेंगे या अपने आप को देखेंगे इसके मुताबिक नहीं कि लोग क्या कहेंगे, आपको क्या लगता है ठीक है, अपने दिल से पूछ के, अपने ज़मीर से पूछ के देखें। जब आपको पता चलेगा कि कौन सी बात राइट है, कौन सी रॉन्ग है, तो ऑटोमेटिकली आपके दिल को सुकून होगा। लेकिन कोई चीज़ भी इस दुनिया की, या ये कि आप जो भी सोचते हैं, वो इसलिए नहीं करें कि लोग क्या कहेंगे। एक तो बात ये हो गई। अब दूसरी तरफ आप आ जाएँ, जो लोग ये कहते हैं हमें परवाह नहीं है, वो क्या करते हैं, बाहर बच्चियाँ होती हैं, बच्चे होते हैं, वो ड्रिंक करते हैं, पिक्चर्स लगाते हैं, आपने देखा होगा सोशल मीडिया में बड़ा ओपनली बोल्ड होके। वो समझते हैं कि जो उनकी ज़िंदगी का बैरियर था, जो उनके इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्सेस थे, जो उनकी चीज़ें थी, वो जब पब्लिक में आके मान लेंगे इस बात को, तो उनको लगता है कि वो लिबरेट हो जाएँगे। वक़्ती तौर पे तो वो लिबरेशन फ़ील होती है। लेकिन ये कि इन द लॉन्गर रन अगेन वो आपके अंदर कॉग्निटिव डिसोनेंस क्रिएट हो जाता है। क्यों होता है भला? क्योंकि वो लोग जो रेज़ हुए होते हैं, हमारा जो रेज़ है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। अब वो अपने घर और कल्चर में हुए होते हैं, उससे वो भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनकी जो माइंड की डेवलपमेंट हुई होती है, वो उसी वे में हुई होती है जिसमें वो रेज़ होते हैं। तो इससे क्या होता है कि उनको भी सुकून नहीं मिलता। मेरे पास एक और पेशेंट आई थी, शी वाज़ वेरी बोल्ड, और उनको कोई परवाह नहीं थी चीज़ों की, कुछ नहीं करती, अपने वालिदैन की नहीं थी, बल्कि उन्होंने ये कह रही थी कि मैं अपने वालिदैन पे पुलिस बुला लूँगी, अगर उन्होंने मुझे इस तरह से कहा तो। शी मूव्ड आउट, उन्होंने बहुत सारे उन्होंने की, लेकिन मेरे पास जब आई बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी, टूट चुकी थी। कह रही थी मेरा दिल चाहता है मेरे पास वो बाउंड्रीज़ हों, मेरे पास वो चीज़ें हों, ताकि मैं रिलेटेड फ़ील नहीं कर पाती हूँ। ये जो दुनिया मैंने अडॉप्ट की है, जिसमें मैं कहती हूँ कि मुझे किसी की भी परवाह नहीं है, तो उस दुनिया ने मुझे एक और एज पे लाके खड़ा कर दिया है। तो मेरे दिल में सुकून नहीं आता, हालाँकि मैं कमा ठीक रही हूँ, मैं काम सही कर रही हूँ, लोगों में पब्लिकली मैं देखती हूँ कि लोग कहते हैं, लेकिन ये कि इसके बावजूद, क्योंकि मैंने अपने आप को बोल्ड बहुत कर दिया, मैंने अपनी वैल्यूज़ को, मैंने अपनी चीज़ों को, मैंने अपनी ड्रेसिंग को, हर चीज़ को इतना ओपन करके कह दिया कि आई डोंट केयर, दिस इज़ माई लाइफ, मैंने अपनी लाइफ की टेकन केयर करनी है। लेकिन उससे हुआ क्या कि उसके अंदर भी कॉग्निटिव डिसोनेंस आया, उसको भी डिप्रेशन हुआ, उसके भी सेल्फ एस्टीम के इशू उसी लेवल के आए, बल्कि उससे ज़्यादा आए।
ایک طرف تو وہ بات تھی نا، دوسری طرف یہ بات تھی کیونکہ جو لوگ اس چیز کی پرواہ کر رہے ہوتے ہیں کہیں نہ کہیں اپنا بھی سوچ لیتے ہیں، کیونکہ چھپے ہوتے ہیں نا اپنے آپ بھی. ان لوگوں کی مثال کیا ہوتی ہے کہ جب ایک اسٹیم کو آؤٹ لائرز ہوتے ہیں، جب آپ ایک اسٹریم پہ جاتے ہیں نا تو چیزیں امبیلنس ہو جاتی ہیں. ہمیشہ چیزیں بیلنس پہ بیلنس آتی ہیں. اپنے ایموشنس کو، اپنے اپنے ایکشنس کو بیلنس کرنا سیکھیں. کوئی چیز بھی آپ کر رہے ہیں کنسسٹنسی سے اسے کریں. اور آج اگر آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے میری یہ بات سننے کے بعد کہ آپ نے لوگوں کی پرواہ نہیں کرنی اور لوگوں کی پرواہ کرنی ہے، اس کا مطلب یہ کہ آپ نے مڈل میں رہنا ہے. جو لوگوں کا دستور ہے، جو جہاں پہ آپ رہتے ہیں، جو آپ کے ارد گرد کے ہیں، جہاں آپ کو جن کے کھانے کھانے کا مزہ آتا ہے، جن کے ساتھ بات کرنے کا مزہ آتا ہے، جن کے ساتھ آپ اپنے آپ کو افیلیٹڈ فیل کرتے ہیں. فار ایگزامپل کہ اگر آپ پاکستانی ہیں، بنگلہ دیشی ہیں، یا آپ یورپین ہیں، تو آپ کوشش بھی کر لیں، یورپین کوشش کر لیں پاکستانی بننے کی، تو وہ پاکستانی نہیں بن سکتے. ایک ابھی میرے پاس ایک اور پیشنٹ تھی، ان کی شادی پاکستانی سے ہوئی تھی، شی از یورپین. اور وہ اتنی کوشش کرتی تھی، کہتی میں کپڑے پہنتی ہوں، میرا بہت دل چاہتا ہے. میں پاکستان میں، ان کے جو ہسبینڈ تھے پاکستان کسی گاؤں سے تعلق رکھتے تھے، وہ چاہتی تھی میں گاؤں جا کے میں ویسی بنوں. بہت کوشش کرتی تھی لیکن پھر بھی وہ پہچانی جاتی تھی کہ شی از ناٹ پاکستانی. اسی طرح سے جو پاکستانی ہیں یا کوئی بنگلہ دیشی ہیں یا کوئی اور کنٹری کے لوگ ہیں، وہ کچھ اور بننے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ ممکن نہیں ہے. تو ہم وہ چیز کرنے کی کوشش کیوں کریں جو ہمارے لیے ممکن نہ ہو. تھوڑے سال تو آپ میں نے کہا نا کہ چند دن آپ بہت خوش رہیں گے کیونکہ آپ کو لبریشن فیل ہوگی، لیکن ساتھ آپ کا دل جو ہے وہ ایک دم ڈاؤن ہونا شروع ہو جائے گا. اس سے کیا ہوگا، آپ کی ایشوز، آپ کی پرابلم بڑھ جائیں گی. اس کے لیے مشکل ہے یہ، جب اگر آپ لوگوں نے، آپ میں سے کسی نے بھی یہ چیز چوز کر لی ہے، ایک بندے نے یہ چوز کر لیا کہ میں نے پرواہ کرنی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے، مجھے کچھ ایسا نہیں کرنا جو لوگوں کو پسند نہ آئے. ایک وہ لوگ ہوں گے کہ جنہوں نے کیا ہوا ہے کہ آئی ڈونٹ کیئر، میں ہوں جس طرح سے مرضی میں رہوں، میرا باڈی ہے، میرا جسم ہے، میری چیز ہے، میں سب کچھ ہوں. جب انسان اس طرف جائے گا تو ہوگا کیا، اس میں جب ڈیزوننس کریٹ ہوگی. لیکن یہ کہ آپ نے یہ سنا ہے اور آپ نے یہ کہا ہے کہ میں اب اس چیز کو چینج کرنا چاہتی ہوں کہ مجھے اس چیز میں خوشی نہیں ملتی ہے. میرے پاس لوگ آتے ہیں، جب ایک بندی آئی جس نے کہا کہ مجھے لوگوں کی بہت پرواہ ہے، اس کو میں نے کہا کہ روز آپ سوچو کتنے کام آپ کرتے ہو جو آپ اپنی ذات کے لیے کرتے ہو، کتنے چیزیں ہیں جو آپ لوگوں کے خوف سے کرتے ہو، کتنی چیزیں ہیں جو آپ اپنی ویلیوز کے مطابق کرتے ہو، یا یہ کہ آپ کا ریلیجن ہے، آپ کا کلچر ہے، آپ کا اپ برنگنگ ہے، کتنی چیزیں ہیں جو آپ اس کے مطابق کرتے ہو اور کیوں کرتے ہو. جب اس نے تھاٹ دیا، لکھا، اس نے انالیسس ہوا، تو آپ بلیو کیجیے گا کہ 99.99% چیزیں وہ خاتون جو تھی وہ دوسروں کے لیے کر رہی تھی. ہر چیز، بچوں کو ریز کرنا، بچوں کو کپڑے پہنانا، بچوں کو کھانا کھلانا، ایون کہ اپنی ذات میں کیا ان کو پسند ہے. کیا میں نے ان سے پوچھا تو کہتی ہیں یہ کھانا مجھے پسند نہیں ہے لیکن سارے دوست یہ شوق سے کھاتے ہیں تو اس لیے میں نے یہ کھانا کھانا شروع کر دیا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ کس طرح سے اس نے زندگی صرف اور صرف لوگوں کے حوالے کر دی. پھر جب ہم نے اس کی ایویلیوشن کرنے کے بعد ہم نے اس پہ ورک کیا، کنڈیشن کیا. یہ آسان نہیں ہوتا ہے، یہ ایک دن کی بات نہیں ہے. آپ یہ سوچیں کہ میری ویڈیو دیکھ کے آپ کو لگے گا کہ ہم نے آج یہ ویلیوز چینج کرنی ہے کیونکہ یہ ہمیں پریشان کرتی ہیں. ایسا ہوگا نہیں، ایک دن میں ایسا ہوتا نہیں ہے. یہ پورے سال لگے آپ کو، آپ کی برین کی ڈیولپمنٹ ہوتے ہوئے. برین میں ایک لیکوڈ ہوتا ہے، لیکوڈ جو ہوتا ہے وہ ایک رستہ بناتا ہے. اب وہ رستہ تو آپ کا اتنے سالوں سے بنا ہے، تو کیا آپ کو میری چند ویڈیوز سن کے آپ کو لگتا ہے کہ آپ پہ بالکل اس چیز کا افیکٹ ہو جائے گا؟ یس، یہ ضرور ہوگا کہ آپ کو انڈرسٹینڈنگ ہوگی کہ آپ کو کرنا کیا ہے. جب آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا آپ نے کرنا کیا ہے تو لکھیں اس بات کو. دیکھیں کتنے کام آپ دن میں صبح سے لے کے رات تک دوسروں کے لیے کرتے ہیں اور کتنے کام ہیں جو آپ اپنے لیے کرتے ہیں. جب آپ نے اپنے لیے کام کرنا ہوگا تو پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ آپ کو انر سیٹسفیکشن ملے گی. ایک تو وہ لوگ ہو گئے. اب دوسرے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو کہہ دیا کہ آئی ڈونٹ کیئر، میں نے اپنے کلچر کی، اپنے ریلیجن کی، کسی چیز کی مجھے پرواہ نہیں ہے. لوگ کیا کہتے ہیں، یہ میری زندگی ہے. اب جب ایسے بندے کے دل میں ایسی بات آتی ہے، اب وہ بندی میرے پاس آئی ہے یا وہ بندہ بھی آیا میرے پاس، تو اب وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک اپنے بیس کو چھوڑ چکے ہیں، واپس جانا چاہتے ہیں لیکن ہمارے پاس راستہ نہیں ہے. ان کو لگتا ہے کہ ان کے پاس کوئی یو ٹرن نہیں ہے. ہوتا کیا ہے، واقعی کچھ لوگ ہوتے ہیں جو ہمارے ارد گرد کا ماحول ہوتا ہے وہ ایسے حالات کریٹ کر دیتا ہے کہ ایسے بچوں کے لیے، ایسے لوگوں کے لیے یو ٹرن نہیں ہوتا ہے کیونکہ وہ اپنے دین سے، اپنے کلچر سے دور جا چکے ہوتے ہیں. اس کے بعد لوگ ان کو بلیک شیپ سمجھتے ہیں، ان کو واپس لے کے آنا نہیں چاہتے ہیں. لیکن میں یہ بات کہوں گی کہ اس پہ، ہمارے معاشرے پہ، ہمارے کلچر پہ، ہم لوگوں پہ جاتا ہے کہ اگر کوئی بندہ ہے وہ بہت بولڈ ہو گیا ہے، اس نے بہت آپ کے حساب سے کوڈ اینڈ کوڈ یا اس نے اپنے حساب سے کوڈ اینڈ کوڈ غلط کام کیا اور واپس آنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے رستوں کو ہموار رکھیں. فیملی ہے، اس کے رشتہ دار ہیں، اوپن ہارٹیڈلی
اس بندے کو واپس لیں، تاکہ یہ کہ وہ بندہ اپنی زندگی کو اسی طرح سے انجوائے کر سکے اور واپس آ سکے، اور واپسی کے راستے کھلے رکھے۔ جو لوگ ہوتے ہیں جو لوگوں کو بہت سوچتے ہیں، ان کا چھپی ہوئی چیز ہوتی ہے، ان کے لیے بھی اسٹرگل ہوتی ہے۔ جو لوگ اپنے آپ کو بولڈ کر کے لے کے آتے ہیں، اپنی باؤنڈریز کو ساری کو وہ کراس کر چکے ہوتے ہیں، ان کے لیے واپس آنا مشکل ہوتا ہے، ان کے لیے لوگ مشکل آنا بہت زیادہ کر دیتے ہیں، کیونکہ ان کو یہ لگتا ہے کہ ہم نے یہ کیا ہے، اس طرح سے اگر ہم کریں گے تو ہمارے لیے مشکل ہو جائے گی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ پسند آئی ہوگی، اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو سمجھ آئی ہے تو اس پہ ضرور ورک کیجیے گا۔ کوئی کویسچنز ہوں گے تو آپ مجھ سے ضرور پوچھیے گا، ان باکس کیجیے گا، کیونکہ کانفیڈینشیلٹی ہوتی ہے، اوپن پبلکلی اپنا میسج نہ مجھے بھیجا کریں۔ ای میل ایڈریس ہے نیچے، تو آپ اس ای میل ایڈریس پہ ای میل کر دیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔